तुसां सारे मैं कल्ला सदा विरदे हस्बुन अल्लाह किसी भूल में न रहना सनो समझी ना तू कल्ला दरूद पाक बावाज़ बदल अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ाथाति फिल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अर्ज़ है अबू बकर आका दी चाहत दनाए। आपको ये मनक़बत लगेगी लेकिन ये नात है। शागिर्द की तारीफ उस्ताद की तारीफ होती है। कहो सुबहान अल्लाह। सत्रे में पढ़ूंगा, आपने सुन के कहना है कि बेशक अबू बकर आका दी चाहत दनाए। अबू बकर आका दी चाहत दनाए, अबू बकर दिलां दी राहत दनाए। अबू बकर आका दी चाहत दनाए, अबू बकर दिलां दी राहत दनाए। अबू बकर सईदी इताअत दनाए, अबू बकर सईदी इताअत दनाए। अबू बकर सच दी क़ियादत दनाए। अबू बकर पहली इमामत दनाए, अबू बकर पहली इमामत दनाए। अबू बकर पहली इमामत दनाए। खिलाफत अबू बकर, ये नाम कितना खूबसूरत है। कहो सुबहान अल्लाह। मैं बोलूँगा खिलाफत, बहादुर का हाथ बुलंद हो, अलम बनाकर बुलंद करेंगे। और गैरत वाला, मोहब्बत वाला गैरत से मोहब्बत से बोलेगा अबू बकर खिलाफत। हाथ बुलंद करके गरजदार आवाज में खिलाफत, शेर की तरह धाड़ के, बिल्ली की तरह मिनमिना के नहीं। खिलाफत, सदाकत, नयाबत, इमामत अबू बकर, खिलाफत अबू बकर, सदाकत अबू बकर, इमामत अबू बकर। अबू बकर उम्मत विचों सब तू आला, अबू बकर उम्मत विचों सब तू आला। अबू बकर बादग नबी सब तू बाला, अबू बकर बादग नबी सब तू बाला। अबू बकर इश्क़े नबी दा हवाला, अबू बकर इश्क़े नबी दा हवाला। अबू बकर लोगो बहु शाना वाला, अबू बकर सईदी विज़ारत दा नाए। कौन कौन बोलेगा? अबू बकर पहली इमामत दनाए, अबू बकर पहली इमामत दनाए। अबू बकर पहली इमामत दनाए। खिलाफत ऐसे नहीं, बहादुर बनकर। खिलाफत, नयाबत, सदाकत, इमामत अबू बकर, खिलाफत अबू बकर, सदाकत अबू बकर। अबू बकर सोने दी सोनी निशानी। मेरी बातें समझ आ रही हैं आप? फिर आप सारे क्यों नहीं बोल रहे? स्टेज पर की बला बैठी हुई है जी, इससे डर लग रहा हो आपको? इसकी आवाज खोलें, आवाज खोलें। अबू बकर सोने दी सोहनी निशानी। कहो बेशक अबू बकर सोने दी सोहनी निशानी। अबू बकर अज़्मो अज़ीमत दा बानी। अबू बकर है गार विच सईंदा सानी। अबू बकर है गार विच सईंदा सानी। अबू बकर किस्सा ते ना कोई कहानी। अबू बकर किस्सा ते ना कोई कहानी। अबू बकर दीदी हिफाजत दा नाए। कौन कौन बोलेगा? अबू बकर पहली। दिल पे ज़रब लगा के बोलो, राकर लांचर की तरह ये जुमला बरसता है कसरे रावजियत पर। अबू बकर
آقا دی چاہت دا نائے ابو بکر پہلی امامت دا نائے ابو بکر پہلی امامت دا نائے خلافات ہاتھ بلند خلافات صداقات آپ کو پنڈال والوں کی آواز آ رہی ہے نہیں آ رہی سارے بولیں خلافات صداقات نیابات امامات ابو بکر خلافات ابو بکر صداقات ابو بکر اور ابو بکر چمن نبوت دا مالی ابو بکر چمن نبوت دا مالی ابو بکر سائیں بعد امت دا والی ابو بکر سائیں بعد امت دا والی ابو بکر سارے صحابہ تو عالی ابو بکر سارے صحابہ تو عالی ابو بکر نو من گئے کل حلالی اے ابو بکر نو من گئے کل حلالی ابو بکر نو من گئے کل حلالی ابو بکر دا پتہ روزے دی جالی ابو بکر اجوی رفاقت دا نائے ابو بکر پہلی امامت دا نائے ابو بکر پہلی امامت دا نائے ابو بکر پہلی امامت دا نائے خلافات گواہی دو ہاتھ بلند کر کے خلافات عقیدے والے بولیں بد عقیدہ نہ بولیں خلافات نیابات امامات صداقات ابو بکر خلافات ابو بکر امامات ابو بکر نیابات ابو بکر ابو بکر ہجرت دا دلکش نظارہ ساری دنیا سو رہی ہے دو جاگ رہے ہیں اور وہ بھی دیکھ رہا ہے خوش ہو رہا ہے کہ آج میں نے ابو بکر صدیق اکبر کو تاج وفاداری پہنانا ہے کہو سبحان اللہ سارے صحابہ صدیق ہیں لیکن سارے صحابہ صدیق ابو بکر صدیق اکبر عرض کروں گا ابو بکر ہجرت دا دلکش نظارہ ابو بکر ہجرت دا دلکش نظارہ ابو بکر آقا دا اول سہارا ابو بکر آقا دا اول سہارا ابو بکر ہے عشق دا پہلا نعرہ ابو بکر ہے عشق دا پہلا نعرہ ابو بکر جیسا نہیں ہونا دوبارہ ابو بکر جیسا نہیں ہونا دوبارہ ابو بکر عشق رسالت دا نائے کون کون بولے گا ہاتھ بلند ابو بکر کے لیے ابو بکر پہلی جن کو یاد ہو گیا ہے زبان والے بولیں گونگے چپ رہے ابو بکر پہلی امامت دنائے ابو بکر پہلی امامت دنائے خلافات ہاتھ سیدھے بلند خلافات صداقات دشمن بھی تو دیکھے نا کہ جاگ رہے ہیں محمد کے ابو بکر والے خلافات نیابات امامات امامات نیابات ابو بکر خلافات ابو بکر صداقات ابو بکر اور ابو بکر حق کے نہ اس وچ کوئی شک کے کہو بے شک ابو بکر حق کے نہ اس وچ کوئی شک کے ابو بکر عشق محمد دی اکھے ابو بکر عشق محمد دی اکھے ابو بکر دل تے دل دی دھڑکے ابو بکر دل تے دل دی دھڑکے ابو بکر نور نبی دی چمکے ابو بکر نور نبی دی چمکے ابو بکر نو نہ کوئی کر سکیا وکھے ابو بکر جاری کرامت دانائے ابو بکر پہلی امامت دانائے ابو بکر پہلی امامت دانائے ابو بکر پہلی امامت دانائے خلافات صداقات
امامت امامت نیابات ابو بکر خلافات ابو بکر صداقات ابو بکر امامات ابو بکر اور ابو بکر عشق نبی دا جنون ہے ابو بکر عشق جنون کیا ہوتا ہے اب میں آپ کیسے سمجھاؤں حق نواز کا نام سنا ہے جھنگ میں سو رہا ہے حق نواز عشق صحابہ کے جنون کا نام ہے کہو سبحان اللہ اس کو بھی پتا تھا کہ میرا مسرور ہے یتیم ہو جائے گا مگر اس نے پرواہ کی چاہتا وہ تو وہ بھی بنگلے کاڑیاں فیکٹریاں بنا سکتا تھا مگر عشق پاک ہوتا ہے کہو سبحان اللہ ابو بکر عشق نبی دا جنون ہے ابو بکر ارشد دے دل دا سکون ہے ابو بکر مومن دے دل دا سکون ہے ابو بکر سنیاں دے دل دا سکون ہے ابو بکر تے امر کن فیکون ہے ابو بکر امت دا خیر القرون ہے ابو بکر عہد صداقت دا نائے پورا پنڈال بولے گا ابو بکر پہلی امامت دانائے ابو بکر پہلی امامت دانائے ابو بکر پہلی امامت دانائے خلافات صداقات نیابات امامات ابو بکر خلافات ابو بکر صداقات ابو بکر پہلی امامت دنائے